بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس, دس از وسیم اکرم یور کمپیوٹر سائنس انسٹرکٹر, اینڈ ٹوڈے از اور فرسٹ لیکچر آف آن لائن کلاسز. اینڈ ان دس لیکچر وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ اور فرسٹ چیپٹر وچ از پرابلم سالونگ. سو بیفور ڈسکسنگ اباؤٹ دا پرابلم سالونگ, وی شوڈ نو وٹ از ا پرابلم. Any task that is to be performed by the computer is considered as a problem. ایسا ہر کام جو کہ ہم کمپیوٹر سے کروانا چاہیں وہ ہمارے لیے ایک پرابلم ہوگا, اور اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے جو پروسیس ہم یوز کریں گے, جن ٹیکنیکس کو یوز کرتے ہوئے ہم اپنے پرابلم کو سالو کریں گے, وہ ہمارے پاس کیا کہلائے گا, پرابلم سالونگ. سو پرابلم سالونگ از دا پروسیس آف سالونگ دا کمپلیکس پرابلمس. And the example of problem solving is programming. And inshallah we'll discuss about the programming in further classes in detail. There are certain steps of problem solving, and those steps are defining a problem. اب ڈیفائننگ اے پرابلم سے کیا مراد ہے, کہ جب بھی ہم ایک پرابلم کو سالو کرنے لگیں گے تو سب سے پہلے ہم نے ڈیفائن کرنا ہوگا کہ ہمارا پرابلم بیسیکلی ہے کیا, ہم کیا, کون سا مسئلہ ہم حل کرنا چاہتے ہیں. تو اس چیز کو کہیں گے ڈیفائننگ اے پرابلم. جب ہم پرابلم کو ڈیفائن کر لیں گے تو اس کے بعد ہمارے پاس اگلا پوائنٹ ہے انڈرسٹینڈنگ اے پرابلم. ہم نے اپنے پرابلم کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اس کے بارے میں کچھ انفارمیشن جو ہے وہ گیدر کرنی ہے, اس کو مزید ہم نے سمجھنا ہے کہ ہم اس پرابلم کو کس طریقے سے حل کر سکتے ہیں. جب ہم اپنے پرابلم کے بارے میں کچھ انفارمیشن گیدر کر لیں گے تو اس کے بعد ہم اپنے پرابلم کو سالو کرنے کے لیے اس کے سلوشن کی طرف آئیں گے, اس کے سلوشن کو پلان کرنا شروع کریں گے. تو جب بھی ہم ایک پرابلم کو حل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو ہمارے مائنڈ میں ایک سے زیادہ سلوشنز آ رہے ہوتے ہیں. اب جتنے بھی ہمارے مائنڈ میں سلوشنز اس ٹائم پہ آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اس مسئلے کو اس طریقے سے بھی حل کر سکتے ہیں, اس کو ہم فلاں طریقے سے بھی حل کر سکتے ہیں, تو یہ تمام طریقے جو کہ ہمارے مائنڈ میں آ رہے ہوں گے اس ٹائم پہ, وہ کہلائیں گے کینڈیڈ سلوشنز. اب ان تمام کینڈیڈ سلوشنز میں سے ہم نے چوز کرنا ہے کہ کون سا ایسا سلوشن ہے, کون سا ایسا طریقہ ہے جس کو ہم فالو کریں تو ہمارا جو پرابلم ہے وہ ایک ایفیشینٹ وے میں سالو ہو سکتا ہے, ہمیں جس پہ زیادہ محنت نہیں کرنا پڑتی, جس پہ ہمیں ایفرٹ کم کرنا پڑے گی, وہ ہمارا بیسٹ سلوشن ہوگا. تو یہ کچھ سٹیپس ہیں جن سٹیپس کو فالو کر کے ہم اپنے پرابلمز کو سالو کرتے ہیں کمپیوٹر سائنس میں. تو آج کی کلاس کے اندر ہم نے کیا ڈسکس کیا کہ پرابلم کیا ہوتا ہے, اور پرابلم سالونگ کسے کہتے ہیں, اور اس پرابلم کو حل کرنے کے لیے کون کون سے سٹیپس ہم فالو کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہم نے آج کے لیکچر میں کور کیں. تو آپ نے بک کا پیج نمبر 1 جو ہے اس کے اوپر آپ کو یہ ساری ڈیفینیشنز اور پرابلم سالونگ کے سٹیپس مل جائیں گے. آپ نے یہ سٹیپس اچھے طریقے سے یاد بھی کرنے ہیں, ان کو اپنی کاپی پہ نیٹ کر کے لکھنا بھی ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے اندر ہم ان سارے پرابلم سالونگ سٹیپس کو مزید ڈیٹیل میں انڈرسٹینڈ کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.